میں ہوں طارق چودھری، ہمارے فیس بک پیج ڈی جی ایف لائف اسٹاک کو فالو کیجئے، اور آپ ہمیں یوٹیوب کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں، سبسکرائب کر سکتے ہیں ڈی جی ایف لائف اسٹاک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، چار گائے دکھاؤں گا میں آپ کو، سوئی ہوئی ہیں اور یہ چاروں محمد حسین کے پاس کھڑی ہیں ہرون آباد میں۔ یہ دیکھیں آپ، یہ ولیتی میں کراس ہے اس کا، اور اس کے تھن بھی چیک کریں، بلیک، اور یہ اس کی باڈی لینگویج ہے، سنگ ہے اس کے چھوٹے چھوٹے۔ دوسرا صبح سوئی ہے، اور یہ جو لال رنگ کی آپ کو نظر آ رہی ہے سہی وال کی، تو یہ بھی دوسرا صبح سوئی ہے، اور یہ بھی فارسی ہے۔ یہ چار دکھاؤں گا اس ویڈیو میں، میں آپ کو چار دکھاؤں گا۔ ایک پیور چولستانی کلر میں ہے یہ والی، یہ دیکھیں ذرا، یہ اس کا چیک کریں ذرا آپ، کلر دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا، اس کا پرنٹ کتنا پیارا ہے، تھن لمبے لمبے، پوری مٹھ میں آنے والے تھن ہیں اس کے، اور یہ دیکھیں، اور یہ بھی دوسرا صبح سوئی ہے ابھی۔ تو یہ ساری فار سیل ہیں۔ ایک اور بھی آپ کو دکھاؤں گا، یہ تھن چیک کریں اس کا، ایک نمبر کوالٹی میں یہ گائے ہے جو اس وقت اویلیبل ہے محمد حسین کے پاس۔ اگر کسی دوست کو ضرورت ہو تو وہ ان سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ بھی آپ کو محمد حسین کے پاس سے ملے گی۔ آپ کی سکرین کے اوپر میں نے نمبر دیا ہے واٹس اپ کا، اور اسی نمبر کے اوپر آپ ان کو موبائل کی کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، چوتھی گائے بھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہ کھڑی ہے لال چینی، یہ بھی پیور چولستانی ہے، ہائی چولستان کی یہ، اور یہ بھی دوسرا صبح سوئی ہے۔ چاروں جو ہیں یہ دوسرا صبح سوئی ہیں۔ یہ دیکھیں اس کے اوپر نشان بھی لگا ہوا ہے چولستانی کا، اس کے سینگ ہیں چھوٹے چھوٹے نیچے کو مڑے ہوئے۔ تو جو دوست انٹرسٹڈ ہیں دودھ کے لیے، اپنے فارم کے لیے یا اپنے گھر کے لیے، تو وہ رابطہ کریں۔ ان کے دودھ بھی ایک دوسرے سے الگ الگ، اور ان کے پرائز بھی جو ڈفرینٹ ہیں۔ تو یہ دیکھیں ان کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں نیچے۔ تو باقی کسی بھی قسم کی ڈیٹیل کے لیے آپ کو رابطہ کرنا پڑے گا محمد حسین کے ساتھ۔ ہرون آباد میں لوکیشن ہے، اور جن دوستوں کے بیانے آئے ہوئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنی پیمنٹیں کلیئر کر دیں، تاکہ ہمارے پاس جو جگہ ہے وہ بھی کھل جائے، ہمیں لیبر کا سبز چارے کا مسئلہ نہ بنے۔ تو جن دوستوں کی پیمنٹیں کلیئر ہیں کم از کم، وہ تو اپنا مال لے جائیں، اور جو بیانے کرتے ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے جو ایک دو دن میں پیمنٹیں کلیئر کریں، تین دن میں، زیادہ نہ لٹکائیں، ہمارے پاس کافی مسئلے مسائل ہوتے ہیں جگہ کے۔ جو دوست ہماری ویڈیو کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں سپورٹ کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک لازمی کریں، اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹس باکس کا استعمال کریں، اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر شیئر کرتے رہیں۔ میں اپنے چینل کے اوپر اسی طرح سے اچھے اچھے جانوروں کی ویڈیوز، سوئی ہوئی گائے، بچھڑیاں، سہیوال، چولستانی بچھڑے، اور مکھی چینی بکریاں، ٹیڑی بکریاں، یہ ہم لے کے آتے رہیں گے انشاءاللہ۔ پورے پاکستان میں ہم کارگو کرتے ہیں، چاہے وہ سوئی ہوئی گائے ہو یا بچھڑیاں ہوں یا بکریاں۔ تو اگر آپ کو گائے کی ضرورت ہے تو آپ رابطہ کریں محمد حسین کے ساتھ، پورے پاکستان میں وہ ہوم ڈیلیور بھی کرتے ہیں۔